سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات, پروگرام صبح نور کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ناصر محمود. حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے کی شہادت حاصل کر رہا ہوں. سیدنا الراحم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ہمارے سردار, صلہ رحمی فرمانے والے, درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, آپ کی آل پاک علیہم السلام پر,
اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ایک شخص نے بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے بعض رشتہ دار ایسے ہیں کہ میں ان سے تعلق جوڑتا ہوں تو وہ مجھ سے توڑتے ہیں، میں ان کے ساتھ نیکی کرتا ہوں تو وہ میرے ساتھ برائی کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ بردباری کے ساتھ پیش آتا ہوں اور وہ میرے ساتھ جہالت آمیز سلوک کرتے ہیں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم ایسا ہی کرتے ہو جیسا کہ تم نے بتایا ہے تو تم اس کا اجر ضرور پاؤ گے، اور جب تک تم اس طرح کرتے رہو گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے ساتھ ایک ایسا مددگار رہے گا جو ان کے مقابلے میں تمہاری مدد کرتا رہے گا۔ ناظرین کرام، سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ایک دعا کی تھی، آپ کی جملہ دعاؤں میں ایک بڑی مشہور دعا ہے، آپ نے الفاظ بولے تھے اللہ کی بارگاہ میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، مولا کریم بعد میں آنے والے لوگوں کی زبانوں پر میرا اچھا ذکر جاری فرما دے۔ یہ اللہ کا بڑا کرم ہوتا ہے کہ کسی انسان کا ذکر اس کے بعد میں آنے والوں کی زبانوں پر اچھا جاری ہو جائے۔ ایسے ایسے اولیاء، صلحاء، نیک افراد، امت کے اندر انعام یافتہ افراد جن کا ذکر امت ادب کے ساتھ کرتی ہے، احترام کے ساتھ کرتی ہے، محبت کے ساتھ کرتی ہے، ان کے ساتھ اپنی نسبت کو جوڑنا، ان کے ساتھ اپنا تعلق رکھنا اپنے لیے فیض اور سعادت سمجھتی ہے، انہی شخصیات میں سے ایک شخصیت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی آج ہمارے پروگرام کا موضوع ہے۔ بعض اوقات بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ ہم اولیاء کا، صلحاء کا، اہل بیت اطہار کا ذکر کرتے ہیں اور بار بار کرتے ہیں؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے ناظرین کرام کہ ہم اللہ سے ہر نماز میں یہ دعا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہمیں سیدھی راہ دکھا، صراط الذین انعمت علیہم، یہ خود رب ذوالجلال نے سکھایا کہ سیدھی راہ ان لوگوں کی راہ ہے جن پر اللہ کا انعام ہوا۔ ان انعام یافتہ بندوں میں حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، بر صغیر کے عظیم ولی کامل، وقت کے 500 بڑے علماء ان کے مریدین میں تھے، اور ان کے مریدین کے اگر نام لینے شروع کریں اور ان کے خلفاء کے، آپ خود فرمایا کرتے تھے میرے دو طرح کے خلفاء ہیں، کچھ لوگوں نے مجھ سے درخواست کر کے خلافت لے لی، میں نے انہیں بھی خلافت دی اس نیت کے ساتھ کہ وہ لوگوں کو اللہ کا ذکر بتائیں گے اور نیکی کی بات آگے پھیلائیں گے، اور کچھ لوگ وہ ہیں جنہیں میں نے ایک خاص اشارے کے تحت اپنا خلیفہ بنایا، اور یہ میرے خاص اور اصل خلیفہ یہی ہیں۔ ایسے خلفاء میں اگر دیکھا جائے، حضور پیر سیدنا مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جیسے نام آتے ہیں، آپ کو اللہ نے ایسی مومنانہ فراست عطا کی تھی کہ آپ نے وہاں مکہ میں بیٹھے دیکھ لیا تھا کہ بر صغیر میں ایک بہت بڑا بھونچال آنے والا ہے، حضور سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تاج و تحت نبوت پر حملہ کرے گا۔ آپ نے پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے گزارش کی کہ آپ میری بیعت کریں اور میرا فیض تاکہ مجھے اس کا حصہ ملے۔ آپ نے وہ جو مقابلہ کرنا ہے وہاں پر جا کر ختم نبوت کے تاج اور تخت کی جو حفاظت کرنی ہے، اللہ اس میں میرا نام عطا کر دے۔ فاروقی نسل تھے آپ، بہت عظیم اولیاء میں چشتی، صابری، نقشبندی، فیوز کا منبع تھے۔ نوجوانی میں حافظ بلاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آپ کا ہاتھ مبارک پکڑا اور عالم رؤیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سپرد کر دیا۔ بہت عظیم انسان تھے، اور جب بر صغیر میں اختلافات کا ایک عجیب و غریب حالات آنے لگے، اس دوران میں اللہ نے ایسی شخصیات بھی بھیجی، حیران کن شخصیت تھے ناظرین کرام، کہ جب ہر طرف اختلاف کی ہوا پھیر رہی تھی، کوئی ایک شخصیت جس پر سارے لوگ جمع ہو جائیں ممکن ہی نہیں تھا ان اختلافات کے اندر، مگر حافظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حاجی صاحب، ایک ایسی شخصیت تھے کہ اس زمانے میں جب ہر طرف اختلافات تھے، ان اختلافات میں بھی ایسی شخصیت جس پر دنیا متفق ہو سکے، جس پر تمام لوگ اکٹھے ہو سکیں، بر صغیر کے تمام لوگ جن کا ادب کریں، جن کا احترام کریں، اہل سنت اور دیوبند حضرات دونوں جن کا ساتھ محبت کرتے، دونوں جن کے ساتھ احترام کرتے ہیں، اور تمام مسالک جن کے ساتھ محبت کا دم بھرتے ہیں۔ آج ہماری وہی شخصیت جن کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ۔
وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سب سے پہلے گفتگو کی طرف آؤں گا ڈاکٹر صاحب قبلہ، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا کچھ تعارف دے دیں. جیسا کہ آپ نے شروع میں فرمایا کہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے علم و معرفت کا بہت وافر حصہ عطا فرمایا تھا. ماشاءاللہ. آپ کا تعلق اگرچہ برے صغیر سے ہے، لیکن آپ کی شخصیت کے اندر چند پہلو بڑے نمایاں ہیں. جی جی. ایک پہلو تو ہوتا ہے انتخاب الہی کا. ماشاءاللہ. جیسا کہ آپ نے شروع میں دیکھا کہ ان کو جن شخصیات نے علم اور معرفت کے معراج کمال تک پہنچایا ان میں بڑا نام ہے میاں جیو نور محمد جھنجھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا. ماشاءاللہ. وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھے ذکر اور فکر اس طرح سکھایا اور مجھے مراقبہ اور کشف پر اس طرح فیض کیا کہ میں اپنے آپ کو ہمیشہ نور کے حالے میں پاتا تھا. واہ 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 ماشاءاللہ. یہی ان کی بصیرت تو تھی جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ پھر آپ نے جنگ آزادی میں بھی حصہ لیا. جی جی. اور باقاعدہ مجاہد بنے. بالکل ایسے ہی. جب وہ تحریک اپنے نتائج نہ دکھا سکی تو پھر آپ مکہ مکرمہ چلے گئے. مشکل ہو گئے تھے یہاں حالات. آپ دیکھیں جو آزادی کے ساتھ لڑنے والے لوگوں کے ساتھ ہوا کیا، مشکل تھا، بہت حالات مشکل تھے، اور آپ نے بہتر مناسب یہی سمجھا کہ حرمین میں جا کر قیام فرمائیں. پھر وہاں جا کر آپ نے مدرسہ سولتیہ کی بنیاد رکھی. جی ماشاء. اور باقاعدہ وہاں پڑھاتے رہے. جی. اور آپ کی کمالات میں سے ایک یہ تھا، تصوف کے ساتھ آپ کا بڑا گہرا ربط تھا. واہ. محترم ناصر صاحب، تصوف کسے کہتے ہیں؟ تصوف مغز دین کا نام ہے. سبحان اللہ. سبحان جہاں اللہ، دین سبحان کے اللہ. حقائق منکشف ہوتے ہیں. کیا بات ہے، کیا اب بات. دین کے حقائق کے منکشف ہونے کے لیے جو معیار ہے وہ ہے کامل تقوی اور طہارت. واہ. تو صوفیاء کو جب اولیاء اپنی صحبت میں بٹھاتے ہیں تو ان کی بڑی محنت ہوتی ہے کہ ظاہری علم تو آپ نے پڑھ لیا، اب آپ کے اندر کے انسان کو وہ کامل طہارت والا کرنا ہے تاکہ آپ پر دین کی حقیقت منکشف ہو جائے. سبحان اللہ. باطن کی پاکیزگی. باطن کی پاکیزگی. سبحان اللہ. تو جب آپ باطن کی پاکیزگی پر فیض ہوئے تو پھر آپ کے جہاں اور مصروفیات بھی رہیں، ایک مصروفیت یہ تھی کہ آپ مثنوی مولانا روم کا درس دیتے تھے. سبحان اللہ. وہ تو مولانا روم کے ساتھ ان کا بڑا ہی گہرا تعلق تھا. یہی وجہ تھی کہ جتنے اولیاء گزرے ہیں تو ان کی طبیعت میں جذبہ اور عشق کا پہلو بھی چونکہ غالب تھا. جی جی. اور ویسے بھی سلسلہ عالیہ چشتیہ صابریہ سے تھے. جی تو جی. ان کے خمیر میں عشق کی وافر کیفیت ہے. سبحان اللہ. تو وہاں پھر آپ جب درس دیتے تھے، ان کے درس میں ایک دفعہ پیر مہر علی شاہ صاحب بھی شامل ہوئے. جی جی ماشاء اللہ. یہ بڑی حیران کن بات ہے. شیر چل رہا تھا کہ جب پیر مہر علی شاہ صاحب ان کی صحبت میں جا کر پیچھے بیٹھے. جی جی. ہر کسے درو دور ماند از وصل خیش. آہا. ہر بندہ جو اپنی اصل سے دور بیٹھا ہے. جی جی. باز جوید روزگار وصل خیش. واہ. اس کو وہاں تک پہنچنے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑے گی. آہا. کوشش کرنی پڑے گی. جی جی. کسی طالب علم نے سوال کر دیا کہ مولانا روم تو وحدت الوجود کے قائل ہیں، اور جی. وحدت الوجود کا نظریہ تو بتاتا ہے کہ اس میں محنت کی جستجو کی ضرورت نہیں ہے. سر بہت دلچسپ ہے، میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا اور بات یہاں سے ہی کریں گے. اور آپ سے آج چونکہ وحدت الوجود پر ان کا کام بھی ہے حاجی صاحب رحمۃ اللہ کا، میں ضرور آپ سے یہ سوال سمجھنا چاہوں گا آج پھر کہ ان کا جو اس وحدت الوجود کے ساتھ تعلق اور نسبت ہے اور جو تعلقات ہیں، اور یہاں سے اس واقعے کے ساتھ آگے چلیں گے. میں ڈاکٹر نوید احمد اظہر صاحب کی طرف آتا ہوں. ڈاکٹر صاحب،
حاجی صاحب کی ایک تو وجہ تسمیہ تو ظاہر ہے، آپ نے ہجرت کر دی، مکہ مکرمہ چلے گئے، جو آپ کی علمی کام ہے کچھ ان کا تعارف کروا دیں تاکہ ہمارے ناظرین کو پتہ چلے کہ کتنی عظیم شخصیت ہے جن کے بارے میں آج ہم گفتگو کر رہے ہیں۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا وجود مسعود احناف کے درمیان ایک نقطۂ اعتدال کی حیثیت رکھتا ہے۔ واہ سبحان اللہ، آپ نے اعتدال اور توازن کے لیے جو کام کیا وہ آپ کا ناقابل فراموش کارنامہ ہے۔ بے شک آپ کی تصانیف 10 سے زیادہ ہیں، لیکن ان کا بنیادی نقطہ جو ہے، بنیادی مرکزہ جو ہے، وہ اعتدال ہے۔ واہ، امت مسلمہ میں اختلافات کی مقدار 5% سے زیادہ نہیں ہے اور اشتراکات کی مقدار 95% ہے۔ بہت زبردست بات آپ نے کہی۔ آپ دیکھیں کہ نماز کے اوقات میں، رکعات میں کوئی اختلاف نہیں ہے، روزے کے ایام میں، تعداد میں کوئی اختلاف نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، حج کے طریقے کار میں، ایام میں کوئی اختلاف نہیں، بالکل صحیح بات، زکوٰۃ کے مسائل میں کوئی اختلاف نہیں، بالکل صحیح بات ہے۔ باقی جو اختلافات ہیں وہ فروعی نوعیت کے ہیں، بنیادی تعویل کے ہیں، تعویل کے اختلافات ہیں، تعبیر کے اختلافات ہیں، تعبیر کے ہیں، نص کے اختلافات نہیں ہیں، بالکل صحیح بات ہے۔ جب ہم اپنی تعبیر کو نص بنانے پر اصرار کرتے ہیں تو یہ ہمارے مزاج کی شدت کی وجہ سے ہوتا ہے، یہ دین کی شدت نہیں ہے۔ یہ بہت زبردست بات ہے، اس کو دوبارہ دہرائیں کہ ہم اپنی تعبیر کو اور تعویل کو نص بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ دین رفق سکھاتا ہے، نرمی سکھاتا ہے، اعتدال سکھاتا ہے، نص کی بنیادی تعلیم ہے لا تفرقو۔ واہ، لیکن ہم اپنے مسالک کو، نظریات کو بیان کرتے ہوئے جو شدت ظاہر کرتے ہیں وہ ہمارے مزاج کی شدت ہوتی ہے، وہ دین کی شدت نہیں ہوتی۔ یہ کتنی خوبصورت بات آپ نے کہا ڈاکٹر صاحب، دیکھیں اور ہر بندہ جو مسلک کی خدمت میں لگے ہوئے، ہم دین کی خدمت تو نہیں کر رہے، نہیں کر رہے۔ یہی وجہ ہے کہ اہل علم کے مزاج کی شدت نے مستقل فرقوں کو جنم دیا ہے اور قرآن اس کو بغیم بینہم کے لفظ سے تعبیر کرتا ہے۔ یعنی میں جو سمجھ سکا ہوں، جب آپ اپنے مسلک کو ہی اسلام اور دوسروں کو کافر سمجھنے لگ جائیں تو فرقہ بن جائے گا، فرقہ بن جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے بزرگوں کو ایسی بصیرت اور ادراک کی ایسی گہرائی عطا کی ہوئی ہوتی ہے کہ ان کی نظر اس پر ہوتی ہے، کیا بات، کہ خرابی کہاں سے پیدا ہو رہی ہے۔ تو قرآن کہتا ہے کہ امم سابقہ نے بغیم بینہم کا رویہ اختیار کیا، آپس کی زد اور ہٹ درمی کی وجہ سے اختلافات پیدا کیے اور جھگڑا شروع کر دیا۔ تو جو آدمی نص کو نص سمجھتا ہے، تعبیر کو تعبیر سمجھتا ہے اور دونوں کے فرق کو جانتا ہے، وہ کبھی بھی بغیم بینہم کا شکار نہیں ہوتا۔ ایسے لوگ تو رہ ہی نہیں گئے۔ قرآن خود کہتا ہے نا، وقالت الیہود لیست النصارى علی شیء، وقالت النصارى لیست الیہود علی شیء وہم یتلون الکتاب۔ کتاب سارے پڑھتے تھے لیکن ایک دوسرے پر فتوی لگاتے تھے۔ اب اس اختلاف کی اہمیت ظاہر کرنے کے لیے یا حیثیت ظاہر کرنے کے لیے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ دور عباسی میں خلق قرآن کا مسئلہ ایک بہت بڑا مسئلہ، بہت بڑا مسئلہ بن گیا امت مسلمہ میں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جب اس کا تذکرہ ختم ہو گیا تو وہ اختلاف بھی ختم ہو گیا، جیسے ہے ہی نہیں۔ آج کا مسلمان خلق قرآن کے مسئلے کو جانتا تک نہیں۔ یہ وہی مسئلہ تھا جس میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جیسی شخصیت کو سزائیں برداشت کرنی پڑی، لیکن جب اس کو ڈسکس نہیں کیا وہ اپنی موتاب مر گیا، کیونکہ وہ بنیادی اختلاف نہیں تھا، وہ فروعی اختلاف تھا، وہ حقیقت نہیں تھی، حقیقت نہیں تھی، وہ نص کا اختلاف نہیں تھا، تعبیر کا اختلاف تھا، وہ ختم ہو گیا۔ بالکل صحیح بات۔ اسی طرح ہمارے جو احناف کے درمیان اختلافات پیدا ہوئے ایک کتاب تقویت الایمان کے بعد، ان پر حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی رائے دی اور فیصلہ ہفت مسئلہ کتاب لکھ دی، وہ دونوں فریقین کو متحد کرنے کی ایک زبردست کوشش تھی، ایک عالمانہ اور ایک بزرگانہ کوشش تھی، ناصحانہ کوشش تھی۔ جی ہاں، آپ نے اختلاف کو ختم کر دیا۔ یہ بزرگوں کا طریقہ ہوتا ہے کہ وہ اختلافات کو ہوا نہیں دیتے، ان کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ویسے میں اس بات کی طرف آؤں گا ڈاکٹر صاحب، آپ اگر ان کے پورے اس انداز کو دیکھیں تو ایک بات جو بہت زیادہ سمجھ آتی ہے، میں نے تو ہفت مسئلہ کو کئی بار پڑھا ہے، جی، اور ہر انسان کو چاہیے کہ ہفت مسئلہ کو کم از کم 7 بار ضرور پڑھے،
یہ اختلافات ختم کرنے کے لیے، ان کو یہاں کے اختلافات کا اعلیٰ وجہ البصیرت ادراک تھا، سمجھتے تھے، اس بات کی طرف بھی آتے ہیں۔ بغدادی صاحب، اس بات کو آپ آگے بڑھائیں، امت کے اندر اتفاق کے لیے، اتحاد کے لیے، حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے میں اللہ کی کتنی بڑی نعمت تھے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حافظ صاحب، یہ اللہ کا شکر ہے کہ آپ دیکھیں آج صدیاں بھی بیت گئی ہیں اور ہم آج حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ کرنے یہاں بیٹھے ہیں۔ کامیابی یہ ہے کہ وہ آئنسٹائن نے یہ کہا تھا نا کہ میرے لیے یہودی اور جرمنی یہ دونوں آپس میں لڑتے ہیں، کوئی مجھے اپنی برادری میں شامل کرتا ہے اور کوئی دوسرا مجھے اپنی برادری میں شامل کرتا ہے۔ تو وہ وجہ یہ بتاتے تھے کہ اگر میں اپنے نظریات میں ناکام ہو جاتا تو پھر نہ میں اس میں ہوتا برادری میں، نہ اس میں ہوتا، مجھے کوئی ایک بھی قبول نہ کرتا۔ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات۔ تو آج جن کا تذکرہ لے کر ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ بھی وہ واحد شخصیت ہیں کہ برصغیر پاک و ہند کے اندر تمام مسالک کے لوگ ان کو اپنا راہبر اور شیخ مانتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ لیکن ایک بات آپ دیکھیں گے، بعض لوگ ماننے کے باوجود آپ کی باتوں میں تاویل کر کے آپ کو مانتے ہیں، اچھا یعنی جو آپ نے فرمایا اس بات کو اسی طرح لیتے نہیں۔ بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے کہ آپ نے ہفت مسئلہ بالخصوص جس پہ یہاں بات ہو رہی ہے، جی کیونکہ اس وقت یہ وقت کی نزاکت تھی، اور کامیاب انسان وہ ہوتا ہے جو اس وقت کے مسائل اور ایشوز کو، کرنٹ ایشوز کو اٹھائے اور پھر ان کا حل پیش کرے، ان کو ایڈریس کرے۔ بالکل صحیح۔ تو اس وقت کیونکہ امت افتراق کا شکار ہو رہی تھی، تو آپ نے اس تفرقہ سے نکالنے کے لیے یہ ہفت مسئلہ کتاب اس صورت میں پیش کی کہ ایک ایسا حل دیا جو برج اپ کر دیا تمام کو، واہ واہ، اور ان کو قریب لانے کی کوشش کی۔ بالکل ایسے ہی۔ لیکن آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ آج بھی ہم بیٹھ کر ان کے اس برج اپ کرنے کو، تاویلات پیش کر کے پھر ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کی طرف آ رہے ہوتے ہیں۔ بالکل، یہ آپ کے باقاعدہ یہ الفاظ یہی تھے کہ اتفاق جو ہوتا ہے یہ باعث برکت، دینی اور دنیاوی دونوں کا باعث برکت بنتا ہے، اور نا اتفاقی دینی اور دنیاوی نقصان کو لازم کرتی ہے۔ بالکل۔ اور آپ ہمیشہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ آج کے بعد مسائل فرعیہ، جیسے ابھی بات ہو رہی تھی نثر تعبیر کی، جی کہ فرعی مسائل نے ایسے اختلاف کی صورت اختیار کر لی ہے جس میں خواص کا وقت ضائع ہو رہا ہے اور عوام کا ایمان ضائع ہو رہا ہے۔ بے شک، بے شک، یہ الفاظ تھے۔ آپ دیکھیں خواص کہ جن لوگوں نے اس امت کی رہنمائی کرنی ہے، رہبری کرنی ہے اور دین کو سربلند کرنا ہے، الائے کلمۃ الحق کے لیے کوشش کرنی ہے، وہ اپنے اس وقت کو فرعی مسائل کے اندر امت کو لڑانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہم یہ نہیں سمجھ رہے ہوتے کہ عوام کا ایمان ضائع ہو رہا ہوتا ہے۔ بے شک۔ آج جب وہ بات نیچے آتی ہے، چھوٹے چھوٹے وائزین تک پہنچتی ہے وہ اس کو عجیب و غریب رنگ دے دیتی ہیں، اور پھر جب عام عوام تک پہنچتی ہے تو پھر تو ایک اور ہی رنگ بن جاتا ہے۔ اچھا، آپ اس کے اوپر مثال بڑی پیاری آپ نے اسی مسئلے کو سمجھانے کے لیے، بیسیکلی ہمارے محترم استاد شبیر جامی صاحب، کیونکہ اصولی مسئلے ہمیشہ بیان کرتے ہیں اور قاعدے، تو بڑا ایک اصولی اور قاعدہ آپ نے مہیا کر دیا یہاں پر۔ آپ نے فرمایا کہ جب بھی کوئی مسئلہ آپ کے سامنے آئے تو اس شخص کی نیت اور نفس مسئلہ کو سمجھے بغیر اس کے ظاہری عمل اور ظاہر الفاظ کے اوپر جا کر فتویٰ نہ داغ دیں۔ یہ بات اب انہی سے ہی سمجھتے ہیں، یہ بنیادی اصول آپ نے مہیا کیا۔ اب مثال اس پہ کیا دی؟ مثال دی آپ نے کہ میلاد شریف کے لیے، ذکر کے لیے لوگ قیام کرتے ہیں، تو اس قیام کو آپ نے کہا کہ اس کے ظاہر کو دیکھ کر آپ کے کیا کھڑا ہونے والا، قیام کرنے والا اس کو واجب سمجھ لیتا ہے اور نہ کھڑے ہونے والے کی ملامت ہوتی ہے، اس وجہ سے آپ ان دونوں چیزوں کو واجب جان کر اب اس شخص کی ملامت کرتے ہیں جو کھڑا ہو جائے، یہ سراسر حد سے تجاوز ہے۔ بے شک، بے شک۔ اس پر آپ نے یہ الفاظ فرمائے، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ کھڑا ہونے والا اس ذکر کے لیے اس کو واجب نہیں جانتا، اور ملامت کرنا یہ واجب کا درجہ نہیں رکھتی کہ کسی نے تارک واجب ہی ملامت کا مستحق ہوتا ہے۔ آپ تو بڑی، آپ نے جو بات کہہ دی نا، آپ نے فرمایا میں قیام کے بارے میں زیادہ بات نہیں کرتا، لیکن مجھے قیام میں کیفیت ملتی ہے، کیفیت ملتی ہے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك اللهم صل على سيدنا
وسيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بہت بڑے عاشق رسول اور حضور کی بارگاہ میں وہ والہانہ پن ان کا اور پھر عاجزی آقا کی بارگاہ میں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو تعلق اور غلامی یہ اس پر بھی ہم گفتگو کرتے ہیں. پہلے تو یہ کہ نام تو ان کا امداد اللہ تھا, ظاہر ہے بہت ہی پیارا بابرکت نام, اور آج بھی اس اللہ کی اس امداد کی آج بھی ضرورت ہے. یہ سب کانٹیننٹ میں جو آج حالات ہیں اور جو ایک دوسرے کے خلاف مسلمانوں کے فتوے ہیں, آج بھی اس امداد اللہ کی ضرورت ہے. اولاد کا تذکرہ مجھے تو نہیں کہیں ملا, آپ نے کوئی ذکر ان کا پڑھا ہو. اچھا, آپ کی جو علمی شخصیت ہے اس کا اندازہ علمی پہلو کا ان کی کتابوں سے لگایا جا سکتا ہے. کلیات امدادیہ میں آپ کی 10 کتابیں یکجا کی گئی ہیں, ان سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے باطنی علوم سے آپ کو آراستہ کیا تھا. سبحان اللہ. مولانا اشرف علی تھانوی صاحب سے کسی نے پوچھا کہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی عالم بھی تھے, تو انہوں نے فرمایا کہ حضرت صاحب نے صرف قافیہ تک پڑھا تھا. صرف و ناف کی گرامر کی ایک کتاب ہے, قافیہ تک پڑھا تھا, اور ہم نے اتنا پڑھا ہے کہ ایک قافیہ نیا لکھ دیں, لیکن ہمارے علم کو ان کے علم سے کوئی مناسبت نہیں. ہوئے ہوئے. اسی طرح مولانا محمد قاسم نانوتوی صاحب سے کسی نے پوچھا, یہ دارالعلوم دیوبند کے بانی بھی تھے. جی ہاں, بہت مشہور عالم دین گزرے ہیں. تو ان سے پوچھا کہ حضرت صاحب عالم تھے, تو انہوں نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو عالم گر بنایا تھا. واہ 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 واہ. تو آپ کے جو مریدین تھے, بڑے بڑے علماء ان میں شامل تھے. یہ تو مجھے ایک بات یاد آ گئی, آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. انہوں نے جیسے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, کتنے بڑے محدث جلیل القدر, اور آج تک دنیا ان کا نام لے کے سر جھکا دیتی ہے علم کے میدان میں, مگر وہ حضرت بشر حافی کے پاس جا کے بیٹھتے تھے. کسی نے کہا آپ اتنے بڑے عالم اور بشر حافی کے پاس, تو آپ نے فرمایا کہ میں رسول اللہ کی باتیں کرتا ہوں اور اس حدیث والے صاحب کو یہ زیادہ جانتے ہیں. حدیث کو میں جانتا ہوں اور صاحب حدیث کو یہ زیادہ جانتے ہیں. وہ جو امام غزالی نے لکھ دیا المنقذ بن الدلال میں کہ صوفیاء وہ گروہ ہے جن کو مشکات نبوت سے براہ راست فیض آتا ہے. سبحان اللہ. اچھا, اب ایک کتاب سے پڑھنے والا, ایک براہ راست لینے والا, بالکل کیا بات ہے. دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. کتابی علم اور ہے, اور جس کو مل لدنا علما کہا گیا اس کے ساتھ اس کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. تو علماء کے دو گروہ ہو گئے. ایک گروہ جو تھا اس نے کہا کہ ہم حاجی صاحب سے طریقت پر بیعت ہیں, شریعت میں بیعت نہیں ہیں. تو انہوں نے پھر اپنے اختلاف کو برقرار رکھا اور مستقل کتابیں بھی لکھیں. دوسرا گروہ وہ تھا جنہوں نے کہا کہ حاجی صاحب کا نظریہ ہی ہمارا نظریہ ہے, اور وہ زندگی بھر اسی نظریے پر اور مسلک پر کاربند رہے. ان میں بھی بڑے بڑے علماء ہیں, مثال کے طور پر مولانا احمد حسن کانپوری رحمۃ اللہ علیہ, مولانا لطف اللہ علی گڑھی, مولانا محمد حسین الہ‌آبادی. یہ علماء جو تھے انہوں نے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے نظریے کو ہی اپنا نظریہ بنایا اور زندگی بھر اسی کو اپنا معمول بنائے رکھا. جی جی. اب بزرگوں کو اتنی سمجھ ہوتی ہے, عام عالم اور طرح بات کرتا ہے. قرآن پاک میں اہل کتاب کو ایک نقطۂ اتحاد پر یکجا ہونے کی دعوت دی گئی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اہل کتاب, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, او ایک کلمہ واحدہ پر متحد ہو جائیں جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. کیا اللہ نعبد الا اللہ, کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرے. اب ان کے ساتھ قبلے کا اختلاف ہے, عقائد کا اختلاف ہے, رسوم و رواج کا اختلاف ہے, لیکن صرف ایک نقطے کی وجہ سے قرآن ان کو دعوت اتحاد دے رہا ہے. واہ, توحید. واہ واہ, بڑا نقطہ آپ نے بیان کر دیا. اتنے بڑے بڑے اختلافات, اصولی اختلافات کے باوجود اگر کہیں اتفاق ہے تو اس کی طرف بلا لیں. اس کی طرف بلا لیا. حاجی صاحب نے بھی ایسا ہی کیا. اب وہ فیصلہ ہفت مسئلہ میں فریقین کے نظریات بیان کرتے ہیں, اس کے بعد اپنا معمول بتا دیتے ہیں, کسی پر کیچڑ نہیں اچھالتے. بالکل, کسی کی عزت نفس کو مجروح نہیں ہونے دیتے, کسی کی عزت کے آبگینے کو ٹھیس نہیں پہنچنے دیتے. مثال کے طور پر مولود شریف جو پہلا مسئلہ ہے, جی جی, اس پہ فرماتے ہیں حضور کے ذکر پر تو کسی کو کلام نہیں, کوئی اختلاف ہی نہیں. اس میں بعض تقیدات پر اختلاف ہے. کوئی کہتا ہے یہ واجب ہے قیام کھڑے ہو کر, کوئی کہتا ہے کہ واجب نہیں لیکن وہ برکت حاصل نہیں ہوتی,
بیٹھ کر سلام پیش کرنے سے جو کھڑے ہو کر حاصل ہوتی ہے. تو فرماتے ہیں کہ مشرب فقیر کا یہ ہے کہ مولود شریف کی محفل میں حاضر ہوتا ہوں بلکہ ذریعہ برکات سمجھ کے ہر سال اس کا انعقاد کرتا ہوں اور خیر و برکت پاتا ہوں. اسی طرح فاتحہ کے بارے میں آپ نے جو کلمات ارشاد فرمائے, فرماتے ہیں کہ سلف صالحین میں قرون اولیٰ کے مسلمانوں میں بھی فاتحہ کا طریقہ تھا, لیکن وہ یہ تھا کہ وہ کھانا پکاتے تھے اور مسکین کو کھلا دیتے تھے, کوئی محفل منعقد نہیں کرتے تھے, دل میں ایصال ثواب کی نیت ہوتی تھی. پھر بعد میں لوگوں نے یہ سوچا کہ اگر زبان سے بھی اظہار کر دیں تو زیادہ توجہ ہو جائے گی, لوگوں کو بھی بتا دیں ترغیب ہو جائے گی. پھر کسی نے سوچا کہ بیٹھ کر کھانے کے ساتھ اگر دعا بھی مانگ لی جائے, ایک بندہ کھانا کھا کے دعا مانگتا ہے, ایک آدمی کھانا کھانے سے پہلے دعا مانگتا ہے کہ یا اللہ تیری نعمت مجھے میسر آ گئی, تیرا بڑا شکر ہے, ہزار کرم ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں. تو کہتے ہیں ایصال ثواب تو شروع میں بھی تھا کہ جب دل میں نیت تھی, اور اگر زبان سے کر لیا, اگر دعا مانگ لی تو اس میں کوئی حرج نہیں. کیا بات تو فرماتے ہیں میرا معمول یہ ہے کہ میں اس حیات قضائی کا پابند نہیں لیکن اس پر اعتراض بھی نہیں کرتا. واہ, اچھا یہ بڑا پیارا آپ کا انداز ہے. کہتے ہیں جب صورت جواز کی موجود ہے پھر سختی نہیں کرنی چاہیے. یعنی جب میلاد اطہار پاک کے بارے میں بھی گفتگو کی تو کہتے ہیں جب صورت جواز کی موجود ہے, کچھ آپ کے عشق کے بارے میں, کچھ آپ کی محبت رسول کے بارے میں کچھ ذکر بیان. دیکھیں جی, محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اگر ان کے عشق میں کوئی آدمی اس حد تک ڈوبا ہوا نہ ہو تو صدیوں تک اس کا ذکر زندہ بھی نہیں رہ سکتا. واہ کیا بات کر رہے ہیں. اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اس امت کو اتفاق کی طرف بلا سکتا ہے, انتشار کی طرف نہیں. عشق یہ تھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. کیا فرماتے ہیں کہ وہ جو شروع میں بھی آپ نے ذکر کیا کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں مسجد نبوی میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی گویا کہ مجلس لگی ہوئی ہے, زیارت کر رہا ہوں. واہ واہ واہ. اور ایک ہیبت کی وجہ سے میں ان کے قریب جانے کی جسارت نہیں کر پا رہا. میرے خاندان کے ایک بزرگ حافظ بلاقی کہتے ہیں انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دستے مبارک میں دے دیا. سبحان اللہ. اور اس کے بعد کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے میرا ہاتھ حاجی نور محمد رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ میں دے دیا, ان کے حوالے کر دیا. نور محمد جھنجھانوی رحمۃ اللہ علیہ. اب فرماتے ہیں کہ میں جھنجھانہ کو نہیں جانتا تھا کہ یہ علاقہ کہاں پر ہے, اور کئی عرصہ تک اسی کشمکش میں ہی رہا. پھر ایک بزرگوں کے توسط سے مجھے اس علاقے کا علم ہوا اور میں وہاں پہنچا. جب میں نے حضرت نور محمد جھنجھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا چہرہ دیکھا تو میں نے پہچان لیا کہ یہ وہی شخص ہے جس کو میں نے مجلس رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھا تھا. سبحان اللہ. اچھا یہیں پہ بات ختم نہیں ہوتی حافظ صاحب. جی جی. کہتے ہیں کہ جب حاجی نور محمد جھنجھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے میری طرف مخاطب ہوئے اور کہنے لگے کہ آپ کو اپنے اس خواب کے اوپر یقین ہے یا نہیں جس میں آپ نے یہ دیکھ کر یہاں آپ پہنچے, کیا بات ہے. تو یہ آپ کا عشق رسول تھا. سبحان اللہ. اب اس عشق رسول آپ کی عملی زندگی میں کہاں پر نظر آتا ہے؟ یہیں آ کے آپ فرماتے ہیں کہ جہاں آپ قاعدہ دیتے ہیں نا, قاعدہ امت کو اتفاق کے لیے قاعدہ مہیا کرتے ہیں, آپ فرماتے ہیں کہ مولود النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یہ لوگوں کا عقائد عقیدہ ہے, یہ عقیدہ رکھتے ہیں لوگ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان محافل میں شریک ہوتے ہیں. اب اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ کفر کے اور شرک کے فتوے لگا دیتے ہیں. آپ نے فرمایا یہ حد سے تجاوز ہے. اچھا مسئلے کا حل کیسے پیش کیا؟ آپ نے حل پیش کیا کہ کیا قدرت الہیہ کے لیے کوئی چیز ناممکن ہے؟ واہ واہ واہ. بس اگر یہ ہمیں سمجھ آ جائے تو اللہ کی قدرت کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر جگہ پر حاضر ہو سکتے ہیں. سبحان اللہ. کیسا حل پیش کر دیا. کیا بات ہے. اب آپ کے روحانیت وصل میں کہتے ہیں نا, آپ کو کہنا یہ کہ عالم خلق مقید بہ زمان و مکان ہے, لیکن عالم امر ان ساری قیدوں سے آزاد ہے. آپ صاحب بڑا آپ کا جو ایک بزرگوں کا طریقہ کار ہوتا ہے, جی وہ ہمیشہ شہنشاہوں اور بادشاہوں سے دور اور فقیر اور مسکین لوگوں کی صحبت اور ان کے مجلس کے ساتھ اپنا بیٹھنا پسند کرتے ہیں. جی جی. ایک حاجی رحمۃ اللہ جو ہے نا یہ فرماتے ہیں کہ میں ایک بار آپ کی مجلس سے اٹھ کر, اس وقت کے سلطان تھے اور وہاں کے نواب تھے حمید الدین, تو ان کے پاس جا رہا ہوں. مولانا رحمۃ اللہ کیرانوی کی آپ کیرانوی رحمۃ اللہ, بڑے عالم تھے, ان کے استاد بھی تھے, بڑے عالم تھے, بہت بڑے عالم تھے. اور عیسائیت پر آپ نے جو کتب لکھی آج بھی اگر کوئی ان کو پڑھ لے تو سمجھ آتی ہے کتنے بڑے عالم تھے. اور ان کے سلطان کے ساتھ اچھے تعلقات تھے, بہت اچھے تعلقات تھے. اور جب جانے لگے تو آپ سے یہ کہنے لگے کہ اگر آپ پسند کریں میں آپ کا تذکرہ کروں ان کے ساتھ. اچھا. آپ نے فرمایا کہ رہنے دیں, یہ تذکرہ نہ کریں.
کیوں؟ کہنے لگے میں تذکرہ آپ کریں گے تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ سلطان میرا معتقد ہو جائے گا، آپ بڑی تعریف کریں گے، وہ اعتقاد میں جب آئے گا تو پھر وہ میری ارادت میں داخل ہو جائے گا، ارادت میں آئے گا تو پھر وہ مجھے اپنے پاس بلائے گا، اور جب میں سلطان کے گھر کے قریب ہوں گا تو میں رب کے گھر سے دور ہو جاؤں گا۔ تو گویا کہ آپ یہ پسند کرتے تھے کہ اللہ کے گھر کے پاس رہیں، سلطان کے پاس نہ جائیں، اور دوسری طرف آپ کی عاجزی کا یہ عالم تھا کہ آپ فرماتے تھے کہ جو لوگ میرے پاس آتے ہیں، یعنی جو لوگ ارادت میں ہیں آپ کی میں اور آپ کے پاس تربیت کے لیے آتے ہیں، آپ فرماتے تھے کہ ان کے قدموں کی زیارت میرے لیے باعث بخشش ہے۔ سبحان اللہ، ان کے قدموں کی زیارت، یہ عاجزی، کیا بات ہے، یہ آج بھی آستانوں پر یہ سوچ اگر غالب آ جائے، بارک اللہ، کیا ہی بات ہے۔ سبحان اللہ، یہی چیز ہے کہ آج اگر ہم بیٹھے ہیں ان کا تذکرہ کرنے کے لیے تو اصل حقیقت بھی یہی ہے کہ جب تک ہم ان کے طرز عمل سے سیکھ کر لوگوں کو قریب لانے کی کوشش کریں، ہم لوگوں کو دور نہ کریں، ہمیں حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات سے اتفاق سیکھنا ہے، اسے انتشار نہیں سیکھنا۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم کے پاس یعنی استمداد، استغاثہ، استعانت، توسل حضور علیہ السلام، جتنے مسائل میں آج تک اختلاف اور ہزاروں کتابیں لکھی جا چکی ہیں، ان ساروں کو ایک طرف کر دیں، صرف ایک فیصلہ ہفت مسئلہ سارے لوگ پڑھ لیں، آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا ایک رحمت کی بہار نہ آ جائے؟ یہی وجہ ہے نا کہ چونکہ یہ جو صوفیہ ہوتے ہیں، چونکہ یہ بات کرتے ہیں بربنائے مشاہدہ، واہ، بربنائے کشف، ہاں، یہ اس راہ سے گزرنے کے بعد گفتگو کرتے ہیں، بے شک بے شک، بلکہ یہاں اگر میں وہ مناظرے کی بحث کروں، اس میں کوئی شک نہیں کہ جتنے بھی اولیاء ہیں، جیسے ان کو اللہ تعالیٰ کا قرب ملتا ہے اور ان کو زمان و مکان کی قیودات سے الگ ہونے کا موقع ملتا ہے، تو پھر ان کو ان تمام حقائق کی سمجھ آتی ہے جن کو ہم زمان و مکان کا پابند کر کے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی سطح، ان کا لیول بڑا اونچا ہوتا ہے۔ جی جی، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچہری میں جس بندے کو حاضری نصیب ہے، واہ، اگر واہ آپ واہ اس کو کہیں جی حاضر ناظر کیا ہوتا ہے، واہ واہ واہ، یا واہ غیب کیا جاننا کیا ہوتا ہے، یا پھر ایمان کی حقیقت کیا ہوتی ہے، تو یہ ایک الگ بات ہے کہ تصوف جن گہرے رموز و اسرار کا نام ہے، اس کو کلیتاً تو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہوتی، لیکن صوفیہ اس راہ کے رہی ہوتے ہیں، کیا بات، اسی سے گزر کے آتے ہیں۔ واہ واہ، اسی لیے فیصلہ ہفت مسئلہ جب آپ نے لکھا تو اس میں آپ کو سارے یہ مظاہر بھی نظر آئیں گے، بلکہ بعض جو محتاط علماء تھے، مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، مثلاً یا رسول اللہ کہنے کے جواز کی کافی صورتوں کے قائل تھے، جی ہاں، لیکن اس صورت کا قائل ہونا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بالفعل بھی ہر جگہ موجود ہیں، اس پر وہ تھوڑا سا تحفظ رکھتے تھے۔ پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ اس زمانے میں وہاں گئے ہوئے تھے، تو آمنا سامنا جب ہوا تو پیر صاحب سے انہوں نے کہا یہ یا رسول اللہ کا جواز ہندوستان میں سنا ہے، وہ اس انداز میں بھی چل رہا ہے، تو میں اس کو معقول نہیں جانتا۔ اچھا، پیر میر علی شاہ صاحب نے رحمۃ اللہ بخاری شریف کی وہ حدیث پڑھی جس میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قبر والے سے باقاعدہ پوچھا جاتا ہے، ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، واہ، تو اس کے بارے میں آپ کیا، آپ کے حدیث تو ٹھیک ہے، یہ ساستہ کی ہے،
تو معنی اس کا کیا ہے؟ حاضر کا اشارہ کدھر جاتا ہے؟ حاضر کا اشارہ جاتا ہے کہ وہ چیز جو سامنے بھی ہو محسوس بھی ہو، واہ، تو پھر رجل کا معنی کلیئر ہے. اور رجل تصویر پر تو نہیں بولا جا سکتا کم از کم. تو وہ کہنے لگے کہ جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ظہور ہر قبر والے کے پاس ممکن ہے تو دنیا میں کتنے لوگ فوت ہوتے ہیں؟ واہ. تو اگر آپ ہر جگہ آئیں اور آتے ہیں تو پھر یہ آپ اس قاعدے کو کیسے بعید سمجھ رہے ہیں کہ آپ کو عملی طور پر اور فعلی طور پر ہر جگہ حاضر ناظر ماننا مشکل ہے؟ تو رحمت اللہ کیرانوی صاحب بہت متاثر ہوئے. ان کا پیر صاحب اس نص کی طرف ہمارا ذہن نہیں گیا تھا. یہ نص بھر اس مفہوم کو لازم کرتی ہے کہ اس کا لازمی تقاضا یہ بھی نکلے گا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ اولیاء یہ حقائق دیکھ کر بیٹھے ہوتے ہیں. بالکل. اچھا پھر وہ حقائق بھی دیکھتے ہیں اور جو لوگ حجاب میں بیٹھے ہیں ان کے حجابوں کو دور کرنے کی طاقت بھی رکھتے ہیں. واہ واہ، یہ بات ہے، یہ بہت ہے کہ اس لیے تو اللہ نے فرمایا نا، قاسم نوتوی صاحب کو کچھ آپ نے مجاہدات کروائے تو ان کے وجود کو بہت پسینہ آتا تھا، تو پھر آپ نے ان کو کہا کہ یہ مجاہدات بہت طلب بھی مانگتے ہیں، محنت مانگتے ہیں. اور رشید احمد گنگوئی صاحب نے کہا تھا نا کہ میرے اوپر ذکر جاری نہیں ہوتا، تو فرمایا ایک رات میرے ساتھ سو جاؤ پھر خود ہی ذکر جاری ہو جائے گا. اور خود فرماتے تھے کہ بعد میں ساری زندگی پھر وہ ذکر چھوٹا نہیں. بالکل ٹھیک. جی دیکھو نا، پھر آپ نے وہ جو شروع میں بات کی، پیر مہر علی شاہ صاحب پکا ارادہ کر چکے تھے وہاں رہنے کا، تو انہوں نے آپ کو کہا کہ نہیں آپ ہندوستان جائیں. میں بار بار اس طرف آتا ہوں کہ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ان کی بے ساختگی، ایک والہانہ پن. دیکھیں نا، عشق تو چاہتا ہے دیدار محبوب، عشق محبوب سے دوری نہیں چاہتا. ہجر کی یہ کیفیت، اس کو وصال میں بدلنا چاہتا ہے، قرب چاہتا ہے، ان کے در و دیوار کو چومنا چاہتا ہے، آپ کی گلیوں کے، آپ کے گلی کوچوں میں پھرنے والوں کے قدموں کو چومنا چاہتا ہے. جب آپ کی شاعری میں آئے فرماتے ہیں ذرا چہرے سے پردہ کو اٹھاؤ یا رسول اللہ، سبحان اللہ، مجھے دیدار ٹک اپنا کراؤ یا رسول اللہ، سبحان اللہ، مجھے بھی یاد رکھیو ہوں میں تمہارا امتی آسی، گناہ گاروں کو جب تم بخشواؤ یا رسول اللہ، سبحان اللہ، کرو روئے منور سے میری آنکھوں کو نورانی، مجھے فرقت کی ظلمت سے بچاؤ یا رسول اللہ. کیا وارفتگی ہے، یعنی وہاں پر فرزانگی نہیں، ایک دیوانگی نظر آتی ہے. ماشاءاللہ ان کا جو کلام ہے مثنوی تحفۃ الاشاق انہوں نے لکھی ہے، واہ، اور غذائے روح کے نام سے ان کی شاعری جو ہے وہ کتابی شکل میں موجود ہے. تو یہ بڑے بلند پایا روحانی کمالات کی طرف ان کی کتابیں اشارہ کرتی ہیں. جب مکہ مکرمہ میں تھے ایک مرتبہ تو فاقوں کی نوبت آ گئی. ہوئے ہوئے ہوئے. تو واقعہ نقل کیا گیا ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کی خواب میں آپ کو زیارت ہوئی. آپ نے مکہ میں کتنا عرصہ گزارا ہے؟ ایک دفعہ تو پہلے حج پر تشریف لے گئے تھے. جی جی. تو وہاں بہت بڑے محدث تھے مولانا محمد اسحاق دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، یہیں سے ہجرت کر کے گئے تھے. جی جی. تو انہوں نے فرمایا تھا کہ ابھی تو آپ واپس تشریف لے جائیں روضہ رسول پر حاضری دے کر، پھر دوبارہ سب کو چھوڑ کے آئیں. اور وہ جو پہلی حاضری تھی وہ بھی خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بلایا تھا، سبحان اللہ، فرمایا تھا کہ مجھے ملنے آؤ. تو اس کے تحت پھر آپ مکہ معظمہ حج کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. جی جی. اس کے بعد پھر 1857 کے جہاد میں خود شریک ہوئے. واہ. اور شریک ہونے کے بعد 58-59 میں پھر یہاں سے تشریف لے گئے اور ہمیشہ کے لیے مکہ مکرمہ میں آپ نے سکونت اختیار کر لی. جنت المعلیٰ میں آپ کا مزار پرانوار ہے. پروفیسر صاحب آپ کا بہت شکریہ، ڈاکٹر محمد نوید اظہر صاحب بہت شکریہ آپ کا، ڈاکٹر شبیر احمد جامی صاحب آپ تشریف لائے، بہت بہت شکریہ تمام مہمانوں کا. ناظرین کرام، کتاب و شفا سے نسخہ کا وقت ہوا چاہتا ہے. راشا کا روحانی علاج. تاج اگر کسی کے ہاتھوں اور پاؤں میں راشا ہو تو زیتون کے تیل پر سورہ المطففین کی آیت نمبر 4-6، سورہ المطففین کی آیت نمبر 4-6 تین بار پڑھ کر دم کر لیں اور 21 دن تک اس تیل سے مالش کریں، انشاءاللہ شفا ہو جائے گی. سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کا قول مبارک، رات کے طویل سجدے انسان کو اللہ تعالیٰ کا قرب دیتے ہیں اور دوزخ کے عذاب سے نجات دلاتے ہیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.